الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معزز ناظرین کرام، آج ہر بندے کی زبان پر کسی نہ کسی تکلیف اور غم کی شکایت ہے. کوئی غم معاش میں مبتلا ہے تو کوئی غم اولاد میں، کوئی گھر کے غم میں مبتلا ہے تو کوئی کاروبار کے غم میں، کسی کو معاش کے غم نے ستا رکھا ہے اور کسی کو تکلیفوں اور مصیبتوں نے گھیر رکھا ہے، بیماریوں نے گھیر رکھا ہے. آج جو وظیفہ لے کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، اس وظیفے کے بارے میں اللہ رب العالمین اپنی کتاب مبین میں اعلان فرماتے ہیں کہ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، کہ ہم اسی طرح سے اس وظیفے کی برکت سے، اس دعا کی برکت سے مومنوں کو نجات دیں گے، مومنوں کی تکلیفوں کو آسانیوں میں بدل دیں گے. مسند احمد وغیرہ میں صحیح سند کے ساتھ ایک روایت موجود ہے، مسند احمد کی حدیث نمبر 1462، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں جناب عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس سے گزرا اور میں نے انہیں سلام کیا. جناب عثمان نے میرے سلام کا جواب نہیں دیا، مجھے توجہ سے دیکھا بھی لیکن سلام کا جواب نہیں دیا. میں یہ شکایت لے کے امیر المؤمنین سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے جا کے کہا، امیر المؤمنین، آج ایسا کیا ہو گیا ہے کہ میں نے جناب عثمان کو سلام کیا، انہوں نے مجھے دیکھا بھی لیکن سلام کا جواب نہیں دیا. جناب عمر نے جناب عثمان رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ عثمان، آپ کے بھائی نے آپ کو سلام کیا تھا، آپ نے جواب نہیں دیا. جناب عثمان کہنے لگے، اللہ کی قسم، انہوں نے مجھے سلام نہیں کیا. جناب سعد کہتے ہیں، اللہ کی قسم، میں نے سلام کیا ہے. جناب عثمان فوراً کہنے لگا کہ اللہ مجھے معاف کر دے، میں اللہ سے توبہ کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے سلام کیا اور میں نے آپ کو دیکھا، جواب تک نہیں دیا. لیکن فرماتے ہیں، اصل میں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا کے بارے میں سوچ رہا تھا جس کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ جو بندہ بھی اللہ سے یہ دعا کرے گا یا یہ دعا کر کے اللہ سے کچھ مانگے گا، اللہ اسے اپنی رحمت سے عطا فرما دیں گے، اس کی دعا کو قبول فرما لیں گے. فرماتے ہیں، میں جب بھی یہ بات سوچتا ہوں مجھے دنیا و ما فیہا کی خبر ہی نہیں رہتی، سب کچھ بھول جاتا ہوں، دنیا و ما فیہا میں جو کچھ ہے اس کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی، کوئی فکر ہی دماغ میں نہیں رہتی. تو جناب سعد کہنے لگے حضرت عثمان کو کہ کیا اس بات کے بارے میں، اس دعا کے بارے میں میں بتاؤں؟ امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، ہاں آپ بتائیے. تو کہتے ہیں، اللہ کے رسول نے ہمیں فرمایا کہ میں تمہیں ایک دعا بتاتا ہوں جس دعا کے ذریعے جب بھی تم اللہ سے کچھ مانگو گے اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول کر لے گا، تمہیں مصیبتوں سے نکال دے گا، تمہارے غموں کو ختم کر دے گا، تکلیفوں سے نجات دے دے گا. کہتے ہیں، اتنی دیر میں ایک بدو آ گیا، اللہ کے رسول اس سے باتوں میں مصروف ہو گئے، یہاں تک کہ آپ جب وہ مجلس برخاست ہوئی اٹھ کے گھر کو چل دیے. جناب سعد فرماتے ہیں، میں اللہ کے رسول کے پیچھے پیچھے گیا، یہاں تک کہ قریب تھا اللہ کے رسول گھر میں داخل ہو جاتے تو میں نے زور زور سے اپنا پاؤں زمین پہ مارا اور اللہ کے رسول کو اپنی طرف متوجہ کیا. اللہ کے رسول نے پوچھا، کون؟ کہا، میں ابو اسحاق. کہا، کہو ابو اسحاق، کیا بات ہے؟ کہا، اللہ کے رسول، آپ نے فرمایا تھا کہ میں ایک دعا بتاؤں گا جس دعا سے جو تم اللہ سے مانگو کہ اللہ تمہیں عطا فرمائے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا، ہاں یہ وہ دعا ہے، دعوت ذی النون، جو یونس علیہ السلام کی دعا ہے، اذ ہوا فی بطن الحوت، جب وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے. اور وہ دعا قرآن نے ان الفاظ میں بیان کی، وذنونی اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر علی فنادى فی الظلمات الا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَإِنَّهُ لَمْ يَدْعَ بِهَا أَحَدٌ قَطْ
اس دعا کے ذریعے سے جب بھی کوئی بندہ اللہ کو پکارے گا الا استجابہ اللہ لہ، اللہ اس کی دعا کو قبول فرما لیں گے. اور اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں فنادى في الظلمات، اندھیروں سے پکارا، جب ساری دنیا کے رابطے ختم ہو گئے، کوئی مدد کرنے والا نہیں، کوئی رابطہ نہیں، یونس علیہ السلام نے اللہ کو پکارا تو اللہ فرماتے ہیں فاستجبنا له، ہم نے ان کی دعا کو قبول کر لیا، ان کی دعا کو سن لیا، ان کی اس ندا اور پکار کو ہم نے قبول کر لیا. ونجیناہ من الغم، اور صرف قبول نہیں کیا، ان کو ان کے غم سے، ان کی تکلیف سے نجات دے دی. ہم تصور بھی نہیں کر سکتے وہ غم اور تکلیف کیسی تھی کہ مچھلی کا پیٹ قبر بنا دیا گیا، سمندروں کی تہہ، اندھیرے، اتنی بڑی تکلیف، لیکن اللہ کو پکارا تو اللہ فرماتے ہیں ونجیناہ من الغم، ہم نے ان کو ان کے غم اور تکلیف سے نکال دیا. اور ساتھ ہی اللہ نے قیامت تک کے یہ مومنوں سے وعدہ کر دیا وَكَذَلِكَ نُنجِ الْمُؤْمِنِينَ، جو بھی اس دعا کے ذریعے سے مجھے پکارے گا مومنوں میں سے، اللہ پر ایمان رکھنے والا، اللہ کی ذات پر یقین رکھنے والا، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنے والا، اللہ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ نُنجِ الْمُؤْمِنِينَ، جس طرح ہم نے اس دعا کی برکت سے یونس کو نجات دی تھی، ہم مومنوں کو بھی اسی طرح نجات دیں گے. مبارکباد ہے پریشان لوگوں کے لیے، تکلیف کے مارے لوگوں کے لیے، مصیبتوں میں پھنسے لوگوں کے لیے، اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں ان طریقوں سے نکلنے کا، ان مصیبتوں سے نکلنے کا طریقہ اور رستہ عطا فرما دیا، ہمیں بتا دیا یہ طریقہ اور رستہ ہے. مانگو، پکارو، ہم تمہاری پکار کو سنیں گے، اور صرف سنیں گے نہیں، تمہیں نجات بھی دیں گے. آئیے، جو پریشان ہے اپنی جان کے لیے، اپنی ذات کے لیے حرز جان بنا لے کہ ہر روز ہر وقت اس وظیفے کو پڑھتا رہے، اس یقین کے ساتھ کہ میرا اللہ مجھے اس وظیفے کی برکت سے مصیبتوں سے نکال دے گا، میرے غموں کو آسانیوں میں بدل دے گا، میری تکلیف کو راحتوں میں بدل دے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین اس دعا کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے ہماری تکلیفوں کو آسانیوں میں بدل دے، اور ہماری ہر دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے نواز دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.